एक कम से कम साथ दो यार, एक आदमी कितना पड़ेगा कम से कम। माशाल्लाह सुभान अल्लाह। तो और यार ये देने में भी आप लोगों को चिश्ती साहब उनके तो कोटा रख के ले लेंगे। नहीं, ये ज्यादती है वल्लाह। एक आदमी पढ़ रहा है कम से कम सुभान अल्लाह माशाल्लाह के इनाम ले यार आप भी। जी जी बिस्मिल्लाह। सना खान रसूल की शान बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेशक। मैं कितनी बार बात करते हुए कहता हूँ कि आप ये देखें कि ये सिलसिला कहाँ से चला है। वाह वाह माशाल्लाह। हजरत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला बारगाह रसालत में बैठे तो जब सरकार को किसी वजह से तकलीफ पहुंचती है, वो जिद करते हैं, कुछ शेर गलत दिखते हैं, तो बुलाया जाता है हसन आओ जरा इनको जवाब। तो उनके वो शेरों से सरकार नाराज होते थे, तो यकीनन इनके अशार से वो खुश होते। ये ऐसा अमल है कि मेरे सरकार इस अमल से खुश हुई। दूसरी बात ये है कि ये ऐसा मुकाम और मर्तबे वाला चीज है ये कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया जितने आज तक नबी और रसूल दुनिया पे तशरीफ लाए हैं, सबकी इमामत आपने फरमाई। तो दोस्तों वो इमामुल अंबिया जिसके पाँव के तलवों को खुदा का अर्श चूमे, वो नीचे बैठ के सुन रहे हैं और हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो मिंबर रसूल पे खड़े हो सरकार के शेर और अशार सुना रहे हैं। तो दोस्तों कितनी ही प्यारा समा हो, कितना ही प्यारा माहौल होगा महशर में अगर सना खान रसूल को आवाज दी जाए तो आपका एक शेर साथ पढ़ने से आप उस लिस्ट में उस लाइन में शामिल हो जाए तो सौदा महंगा तो माशाल्लाह। बहुत अल्लाह बहुत। अगर आप यहाँ आके नहीं पढ़ सकते तो कम से कम साथ दे के कुछ खुश हो के कुछ दाद दे के उस सफ में शामिल तो हो जाओ। यूसुफ अलैहिस्सलाम को बड़े लोग खरीदने आए थे, लेकिन वो जो अट्टी माई लेके आई थी ना खरीदने के लिए, आज तक उसका नाम चलता है, क़यामत तक रहेगा। हाँ आज तक उसका नाम चलता है। तो दोस्तों मैं खिलाफ मामूल एक दो शेर मुझे थोड़े से मुझे याद आए तो मैंने वो ट्राई की। खिलाफ मामूल है ये, मैं वो सुनाऊंगा। उसके बाद दुरूद शरीफ के थोड़े शेर, फिर पंजाबी के मैदान में। सारे जागे मैदान तो नहीं है। नहीं जागना चाहिए ना, आए किस लिए हैं यहाँ। एक दूसरे का मुंह देखते हैं, जब कोई अपना जानने वाला है तो उसके लिए वाह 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 यार खुदा के बंदे ये कलाम किनका है, पहले ये देखो। सुभान अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि माशाल्लाह मिलके हम जो मदीने के सफर वाले हैं बहुत सारे बिछड़ते जा रहे हैं। बिलाल भाई शेर सुनाओ ना जरा। जी वो वाला शेर एक दफा सुनाओ। मैं इंशाल्लाह सुनाना सारे सुनना इंशाल्लाह। मैं ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਸਾਥੀ ਨੇ ਕਾਫੀ ਵਿਛੜਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। उनकी यादों को दिल में बसा कर दिल को अपने मदीना बना उनकी यादों को दिल में बसा कर उनकी यादों को दिल में बसा कर दिल को अपने मदीना बना लो उनकी यादों को दिल में बसा कर दिल को अपने मदीना बना लो दिल को अपने मदीना बना
ستائے یاد طیبہ کی جس دم ستائے دل کی جانب نگاہیں جھکا لو یاد طیبہ کی جس دم ستائے دل کی جانب نگاہیں حاصل زندگی ہے وہ لمحے راہ گزاروں میں ان کی جو گزرے حاصل زندگی ہے وہ لمحے راہ گزاروں میں ان کی جو گزرے آخرت کی بھی پونجی یہی ہے آخرت کی بھی پونجی یہی ہے آخرت کی بھی پونجی یہی ہے جی بھر کے یہ دولت کما لو آخرت کی بھی پونجی یہی ہے آخرت کی بھی پونجی یہی ہے جی بھر کے یہ دولت کما لو وصل کے دن ہو یا کہ ہو دوری عاشقوں کے لیے ہے حضوری وصل کے دن ہو یا کہ ہو دوری عاشقوں کے لیے ہے حضوری کس طرح کہ سبز گنبد پہ نظریں جمع کری سبز گنبد پہ نظریں جمع کرے سارا نقشہ یہ دل میں بسا لو سبز گنبد پہ نظریں جمع کرے سارا نقشہ یہ دل میں بسا لو ان کی یادوں کو دل میں بسا کر دل کو اپنی مدینہ بنا لو تعریف جو کرتا ہوں میں خیر الانام کی عزت بلند ہوتی ہے میرے کلام کی اور لحد میں تشریف لائیں گے میرے مصطفیٰ اس لیے عادت بنا رہا ہوں سلام کی صلی اب جائیں کہاں تیرے گدا تیری گلی میں پا کے جا چکے تخت سکندری پر وہ تھوکتے نہیں ہیں بستر لگا ہوا ہے جن کا تیری گلی میں تیری گلی پا کے جا
گدا اب جائیں کہاں تیرے گدا آقا جائیں کہاں تیرے گدا کیونکہ تخت سکندری پر وہ تھوکتے نہیں ہیں بستر لگا ہوا ہے جن کا تیری گلی میں پا کے جا کیونکہ دکھیوں کا سہارا تیری گلی بیچاروں کا چارہ تیری گلی سکھ چین ہمارا تیری گلی اب تیری گلی میں پا کے جا سجدے میں ہو سرے نیاز پھر ان کے حریم ناز میں آٹھوں پہر نماز ہو صلی چھٹ کے ذرا بیٹھ جو توجہ محفل کی ساری غلط ہو جاتی وہ اول تے پہلو شاید کوئی نہیں ہوندی سانوں وہ ڈر لگ جاتا ہوے کی ہون لگا تسی وہ سارے تو ادھر دھیان چلا ہاں سارا دھیان دینا صلی اللہ علیہ فرمائش ہے میں ادھر ہونا پہلو پنجابی کا شعر بسم اللہ بسم اللہ جے میں دستے عادت تیری یا رب نا لوکا تائی جے میں دستے عادت تیری
दस दस दिया आदत तेरी ते कर्म तेरे दी मौला हद वखावा ते नाले दसां अनायत तेरी ते देख के उसरत मौला करम तेरे दी करे कौन इबादत तेरी करे कौन इबादत तेरी आज़म डरदा इत्थे गल नहीं करदा मता रुस जाए रहमत तेरी मता रुस जाए रहमत तेरी तेरी ज़ात अज़ल तो आली तेरी ज़ात अज़ल तो आली तेरी ज़ात अज़ल तो आली ते आज़म साडे जेड़ा देश अरब दा वाली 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 मैंने माना कि बेअमल
نہایت برا ہوں میں لیکن رسول پاک کے در کا گدا ہوں میں لیکن رسول پاک کے در کا گدا ہوں میں نگاہ کرم سے نہ دیکھ تو زخم مجھے کیونکہ اتنے بڑے قریب کے در کا گدا ہے نگاہ کرم سے نہ دیکھ تو زخم مجھے کیونکہ اتنے بڑے کریم کے در کا گدا ہوں میں تو زخم میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا کیونکہ اتنے بڑے کریم کے در کا پتا کافی ہے یہ پتا میری لوح مزار پر کہ اتنے بڑے قریب کے در کا گدا ہوں میں یارو اتنے بڑے قریب مجھ کو نہ دیکھیے میری نسبت کو دیکھیے کہ اتنے بڑے قریب کے در کا گدا ہوں میں گدائی دے سوا کچھ بھی نہ منگی وہ گدائی دے سوا کچھ بھی نہ منگی بڑی شان محمد دے گدا دی اتنے بڑے قریب کے در کا اتنے بڑے قریب کے در کا بخدا خدا کا یہی ہے در نہیں اور کوئی مفر مکر جو وہاں پہ ہو یہی آتے ہو جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں اتنے بڑے قریب کے در کا گدا ہوں میں یارو اتنے بڑے قریب کے در کا گدا ہوں میں جنت ان کے گھر کی ہے رسالت ان کے گھر کی ہے یارو گناہ گاروں کو بخشوانا یہ تو عادت ان کے گھر کی ہے اتنے بڑے قریب کے در کا گدا ہوں میں یارو اتنے بڑے قریب کے در کا گدا ہوں میں اور دامن بھی تار تار گریباں بھی چاک چاک دامن بھی تار تار گریباں
شاید حد جنوں کے قریب آ گیا ہوں میں، شاید حد جنوں کے قریب آ گیا ہوں میں، اور اعظم میری زبان کہاں اور کہاں وہ ذات، میری زبان کہاں اور کہاں وہ ذات، نام اپنا ان کے ذکر سے چمکا نام اپنا ان کے ذکر سے چمکا رہا ہوں میں، یہ مانا یہ عمل نہایت برا میں، رسول پاک کے در کا